अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं जी आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ मैं भी। और अभी हम लोग जा रहे हैं डॉक्टर के पास, हॉस्पिटल। लास्ट व्लॉग में मैंने आपको बताया था मेरी सिस्टर की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है। अच्छा, मेरी सिस्टर का ना नाक का ऑपरेशन हुआ है। अभी नहीं हुआ, काफ़ी टाइम पहले हुआ है, तकरीबन 7-8 साल या उससे भी पहले हुआ होगा। तो उसका ऑपरेशन हुआ और उसके बाद ना उसके टांग की में से हड्डी निकाल कर उसके नाक में डाली थी, क्योंकि वो जो उसकी नाक की हड्डी थी ना वो बहुत ऊपर आ गई थी, तो उसे सांस लेने में बहुत ज़्यादा मसला होता था। और उसके बाद उन्होंने सारी हड्डी अंदर से निकाल दी और अब उसका रात को लेटती है तो उसका सांस रुक जाता है, सांस नहीं आता। तो वो बहुत परेशान रहती है, मतलब सामने से ना नाक बिल्कुल नीचे हो गया है, तो वो ऐसे पकड़ के ऊपर करती है तो कहती है तब मेरा सांस सही आता है। तो अब भी उसका गला भी ख़राब था, नाक में बहुत ज़्यादा तकलीफ़ भी होती है। तो फिर हमने सोचा कि हम लोग चले जाते हैं अटक डॉक्टर खुर्शीद के पास। वहाँ पे गए, वहाँ पे चेकअप वगैरह करवाया, मेडिसिन ली। हम लोग कल वापस आ गए थे और अभी ये नेक्स्ट डे का व्लॉग है। अभी मैं तकरीबन टाइम हो रहा है सुबह के 6:30 7:30 का टाइम है। अपने कपड़े प्रेस कर रही हूँ क्योंकि अब मैं जा रही हूँ अपने घर वापस। जो लोग मुझसे पूछ रहे थे ना क्यों नहीं जा रही ससुराल वापस, कोई मसला है क्या बात है? तो लें जी, मैं जा रही हूँ वापस। तैयार श्यार मैं हो गई हूँ। यहाँ पे 9:30 बजे रिक्शा आ गया था। अभी हम लोग जा रहे हैं, अम्मी और सिस्टर मेरे साथ जा रही हैं मुझे छोड़ने के लिए। और सामान वगैरह सारा रख दिया, अम्मी दरवाज़े बंद कर रही हैं। तो बस हम यहाँ से घर से निकले और वहाँ अपने घर में शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह पहुँच आई हूँ खैरियत से, खुशबाश हंसी खुशी आई हूँ। ऐसा कोई भी मसला नहीं है, ठीक है ना। काफ़ी टाइम से नहीं गई थी इसलिए मैं आई हूँ। अच्छा, मेरे मामू ने ना खेतों में सब्ज़ियाँ लगाई हुई थी, सामने थोड़ा सा खेत किसी का है, अपना नहीं है, वहाँ उनसे लिया हुआ था और सब्ज़ियाँ लगाई हैं। और ये सारी सब्ज़ियाँ मैं अभी वापस आई तो मैंने देखी सारी ना, इतने मज़े की, फ़्रेश बिल्कुल। और ये सुबह रोज़ मामू लेके आते हैं, घर में रखते हैं और फिर मोहल्ले वाले सारे आके ख़रीद कर लेके जाते हैं। तो बहुत ही मुझे खुशी भी हुई कि इस तरह का काम भी हम लोग कर सकते हैं, क्योंकि थोड़ी सी जगह किसी दिन मैं आपको दिखा भी दूँगी और उसमें इतनी ज़्यादा सब्ज़ियाँ लगाई हैं। उसके बाद जी खाना वगैरह खाया और सो गए दिन को, क्योंकि गर्मियों के दिन बड़े लंबे होते हैं तो दिन में सोना तो बनता ही है। फिर मैं सो के उठी तो तरबूज पड़ा हुआ था, तो मैंने कहा थोड़ा सा ये खा लेते हैं, क्योंकि गर्मी में ना अगर तरबूज, मैं कहती हूँ एक तरबूज है और एक मैंगो, इतने अच्छे लगते हैं ना सबको, सबके घरों में होते हैं और हर किसी के ये दोनों फेवरेट होते हैं। तो मैंने फ्रिज में देखा तो पड़ा हुआ था, और जब सो के उठो तो दिल चाहता है ना कुछ चीज़ खाएं, और जब इस तरह का कुछ मिल जाए तो दिल खुश हो जाता है। और मैं अम्मी के घर भी थी ना, तो वहाँ पे भी मेरा होता था कि मैं खाना है, मैंने तरबूज, बस मुझे तरबूज चाहिए। तो वहाँ पे भी मंगवा लेती थी। और अभी यहाँ आई हूँ तो यहाँ भी पड़ा हुआ था। अच्छा, मैंने तरबूज वगैरह खा लिया। उसके बाद फिर मैं कमरे में आई और यहाँ पे मैं अभी नमाज़ पढ़ने लगी हूँ असर की। और उसके बाद फिर मैंने तो 2-3 और काम है वो करने वाले हैं, वो करूँगी। और हस्बैंड भी मेरे आए हुए हैं, अभी वो यहाँ पे सो रहे थे। तो मैंने कहा मैं नमाज़ पढ़ लूँ और बाजू उनके आपको नज़र आ रहे होंगे बेड पर। अच्छा, इतनी गर्मी, इतनी शदीद गर्मी हुई हुई है ना। अच्छा, ये वाला व्लॉग जो है ना मेरा, आपको अभी काफ़ी टाइम बाद मिल रहा है, तो ये मैंने पहले रिकॉर्ड कर लिया था। अच्छा, मैंने फिर नमाज़ पढ़ी, उसके बाद मैंने कहा रूम कूलर निकालती हूँ, दूसरे कमरे में ही पड़ा हुआ था। मैंने कहा ये लगाना ही लगाना है, क्योंकि बहुत सख्त गर्मी है, ठहरा ही नहीं जाता। और मेरा जो रूम है ना बहुत गर्म है, मतलब उसे छत पर भी बहुत ज़्यादा धूप लगती है और जो बैक साइड पे दीवार है वहाँ पे भी, और बरामदे में भी, सारे मेरे रूम तक बरामदे में भी आती है धूप, तो बहुत ज़्यादा गर्म होता है। मैंने कूलर वगैरह सेट कर लिया और उसके बाद शाम, यहाँ पे शाम का टाइम है और अभी हम लोग जा रहे हैं मार्केट, क्योंकि मेरे जो हस्बैंड है ना, तो उनके फ्रेंड की शादी है और मुझे 2-3 चीज़ें ज़रूरत थी, तो मैंने कहा वो ले आते हैं। हस्बैंड का कुछ काम था, वो जा रहे थे, तो मैंने कहा मैं भी साथ चलती हूँ। तो अभी बस हम लोग वहीं पे जा रहे हैं, चीज़ें वगैरह कुछ लेनी थी। और दिन में तो बिल्कुल जाया ही नहीं जाता ना, गर्मी इतनी होती है। तो फिर मैंने कहा शाम में, वो कह रहे थे मैं जाऊँगा, तो मैंने कहा साथ में भी जाऊँगी। तो मुझे जो चीज़ें चाहिए वो लूँगी। मैं कम रह गई थी सामान सेंस पे, और यहाँ से अभी मैं जा रही हूँ जी। मुझे मेकअप की कुछ चीज़ें ज़रूरत थी, कॉस्मेटिक्स, तो मैं यहाँ पे आई और मैं देख रही थी। अच्छा, मैंने ना कॉस्मेटिक्स का जो सामान लेना होता है, या तो मैं वाकेंड से लेती हूँ या फिर कहीं अटक से ले लेती हूँ। लेकिन लास्ट टाइम जब मैं अटक से लेके आई थी ना, जो मुझे बिल्कुल भी नहीं अच्छा लगा, वो नहीं अच्छा था। मेरा एक्सपीरियंस इस दफ़ा उनके साथ अच्छा नहीं गया।
کیونکہ جو بھی چیزیں میں لے کر آئی تھی نا وہ اچھی نہیں تھی۔ اچھا اس کے بعد میں گھر واپس آ گئی، صرف ہم زمان سنس پر ہی گئے تھے، تھوڑا سا کام تھا تو وہ کیا، اس کے بعد آ گئے۔ اچھا مجھے آئی لیشز چاہیے تھیں، ایک مجھے ریڈ کلر کی لپسٹک چاہیے تھی، اور یہ میں نے ایک لپ لائنر لیا ہے اور ایک آئی برو پینسل لی ہے۔ تو یہ تھوڑی بہت چیزیں تھیں جو مجھے ضرورت تھی، میں نے لی ہیں۔ اور اچھا میں جب بھی کچھ چیز لیتی ہوں اس طرح کی، مجھے سب کہتے ہیں آپ بہت فضول خرچی کرتی ہیں۔ یہ فضول خرچی نہیں ہے، آپ سب کو پتہ ہے میرا گھر میں سیلون ہے تو اس کے لیے مجھے چیزیں چاہیے ہوتی ہیں، تو میں یہ ساری چیزیں ان کے لیے لے کے جاتی ہوں۔ آپ کی سالوں بعد ختم ہوتی ہوں گی لیکن میری بہت جلدی ختم ہو جاتی ہیں، تو مجھے یہ سب کچھ لینا پڑتا ہے۔ اچھا اور میرا بہت دل ہے میں کسی اچھی سٹی میں نا اپنا پارلر بناؤں۔ آپ لوگ مجھے بتائیے گا مجھے کرنا چاہیے یا نہیں، کیونکہ گاؤں میں اس طرح کے پارلر نہیں چلتے اور سٹیز میں چل جاتے ہیں، تو میں نے کہا میں آپ لوگوں سے پوچھ لوں کہ مجھے بنانا چاہیے یا نہیں بنانا چاہیے۔ لیکن اس کا سٹارٹ جو ہے نا وہ میں اسکن کیئر سے لینا چاہتی ہوں، کہ میں صرف اسکن کیئر کروں گی، اس کے بعد آہستہ آہستہ کر کے نا ہم لوگ ایک سٹیپ آگے جائیں گے میک اپ کی طرف، پھر ہم ایک سٹیپ آگے جائیں گے ہیئر کی طرف۔ تو اس طرح کروں گی، کیونکہ ایک دم سے نا بہت مشکل ہوتا ہے یہ سارا کچھ افورڈ کرنا۔ آپ کو پتہ ہے پروڈکٹس کافی ایکسپینسو ہیں جو کہ میں نہیں افورڈ کر سکتی، تو اس وجہ سے میں نے کہا کہ میں پہلے فیشیلز وغیرہ سے سٹارٹ لوں گی، اس کے بعد پھر اگر اللہ پاک نے چاہا اور ہم کامیابی اللہ پاک نے دی تو اس کے بعد انشاءاللہ پھر میک اپ کی طرف بھی آئیں گے۔ کیونکہ گھر میں جو سیلون ہے تو گاؤں میں اتنا زیادہ کام نہیں ہوتا، کبھی کبھار ہوتا ہے، تو اس کے لیے تو میں کر لیتی ہوں، لیکن کسی سٹی میں آپ کو اچھی برانڈ کی چیزیں رکھنی پڑتی ہیں ایک تو، اور دوسرا مطلب بہت زیادہ آ جاتا ہے نا، تو میں اتنا افورڈ نہیں کر سکتی۔ میں نے کہا میں فیشیل وغیرہ رکھ لوں گی تو اس سے ہو سکتا ہے کہ مجھے اچھا رسپانس ملے، تو پھر انشاءاللہ آہستہ آہستہ ہم آگے جائیں گے۔ اچھا یہاں پہ نا یہ رات کا ٹائم ہے اور ابھی میں گھر واپس آئی تھی، تو میں نے کہا میں میک اپ وغیرہ جو بھی ہے نا میں سارا کچھ سیٹ کر کے رکھ لوں، کیونکہ میں نے صبح جانا ہے، میں نے تو برائڈ وغیرہ کو ریڈی کرنا ہے، تو میں نے کہا میں ابھی ساری چیزیں رکھ لیتی ہوں، پھر صبح جلدی جلدی میں نہ کچھ ہمیشہ میں گھر میں چھوڑ کے چلی جاتی ہوں، پھر کال کر رہی ہوتی ہوں کہ فلانی چیز لے آئے، مجھے میری گھر میں رہ گئی ہے وہ چیز، مجھے ضرورت ہے۔ تو میں نے کہا ابھی آرام سکون سے ساری چیزیں رکھ لیتی ہوں، کپڑے وغیرہ بھی ابھی نکال لوں گی، اور باقی جو ہے نا صبح انشاءاللہ پھر ہم لوگ جلدی سے نکل جائیں گے۔ گرمی ایک تو بہت ہے، اور جیسے گرمی تیز ہوتی ہے نا تو شادیاں اتنی زیادہ سٹارٹ ہو جاتی ہیں، اور ابھی اتنی زیادہ شادیاں لگی ہوئی ہیں، تو میں سوچ رہی تھی کہ سارے لوگ جو ہے نا وہ گرمیوں میں ہی شادیاں کرتے ہیں، جیسے گرمی تیز ہوتی ہے تو شادیوں کا سیزن بھی زور و شور سے تیز ہو جاتا ہے۔ اچھا سب لوگ مجھ سے پوچھ رہے تھے آپ آپ کے ولاگز نہیں آ رہے۔ اچھا کامنٹ میں مجھے بہت سی لڑکیوں نے کیے، بہت سی لڑکیوں نے مجھے ڈی ایم میں بھی پوچھا، انسٹاگرام پہ مجھے میسیجز کیے کہ کیوں نہیں خیریت ہے، آپ کی طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ تو بس یار سسرال آئی ہوں، اور سسرال آئی تھی تو اس سے 2 دن پہلے امی کے گھر تھی، وہاں پہ بھی میں نے ولاگ نہیں بنایا، پھر سسرال آئی، یہاں پہ بھی کچھ میری روٹین نہیں سیٹ ہو رہی تھی، ایک تو کام زیادہ تھے، بزی بھی تھی، اور کن کاموں میں بزی ہوں کیا کر رہی ہوں انشاءاللہ آنے والے ولاگز میں آپ کو بتاؤں گی، ٹھیک ہے؟ تھوڑا سا صبر رکھے، سب کچھ آپ کو پتہ چل جائے گا انشاءاللہ، بہت جلدی آپ کو بتاؤں گی۔ تو کچھ ایسے کام تھے جن کی وجہ سے میں ولاگز نہیں اپلوڈ کر سکی، نہیں بنا سکی، تو ابھی انشاءاللہ ڈیلی آئیں گے ولاگز، اور بہت اچھے اچھے ولاگز آنے والے ہیں۔ میں نے جیسے پہلے بھی آپ کو بتایا تھا میں سسرال جاؤں گی تو اچھے اچھے ولاگز آپ لوگوں کے لیے بنا کے اپلوڈ کروں گی، تو آپ لوگ تھوڑا سا صبر کریں، تو انشاءاللہ تقریباً نیکسٹ ویک تک آپ کو میں بہت اچھی گڈ نیوز بھی سناؤں گی، ٹھیک ہے؟ اور تب تک آپ انتظار کریں۔ اچھا یہاں پہ میں نے کچھ چیزیں سیٹ کر لی تھی، اور یہ اسٹریٹنر اور رولر وغیرہ جتنے بھی ہیں نا وہ میں نے کہا ان کو بھی میں سیٹ کر کے رکھ لوں، کیونکہ سارا میک اپ امی کے گھر بھی لے کر گئی تھی، وہاں پہ بھی شادیاں تھیں، کچھ لڑکیوں نے ریڈی ہونا تھا تو ان کو کیا، اور اب یہاں پہ آئی ہوں تو پھر جیسے شادیاں یہاں پہ بھی ہیں تو یہاں پہ بھی کرنا ہے۔ اچھا میرا یہ ہوتا ہے نا، میرے پاس جتنا بھی میک اپ ہوتا ہے نا میں سارا لے جاتی تھی پہلے، اور مجھے سمجھ نہیں آتا تھا کہ میں کیا کروں گی، وہاں پہ مجھے اس چیز کی ضرورت پڑ گئی تو کیا کروں گی، لیکن اب میں ایسا بالکل بھی نہیں کرتی، اتنا سامان میں لے جاتی تھی، اور اب پھر آہستہ آہستہ ہی آپ کو پتہ چلتا ہے نا، تو ابھی تو تقریباً ماشاءاللہ سے مجھے 10-12 سال ہو گئے ہیں یہ کام کرتے ہوئے، 12 سال تو ہو ہی گئے ہیں، تو میرا کافی زیادہ ایکسپیرینس ہو گیا اس کام میں، تو میں اب بس تھوڑا سا سامان لے کر جاتی ہوں، جو مجھے پتہ ہوتا ہے ان کی اسکن کا مجھے پتہ ہوتا ہے، میں پہلے ہی پوچھ لیتی ہوں اسکن ٹائپ کیا ہے، تو اس حساب سے میں ساری چیزیں رکھ لیتی ہوں،
یہاں میں نے ساری چیزیں سیٹ کر لی ہیں، رکھ لی ہیں، اور ابھی رات کے 12 بج رہے ہیں، اور یہاں پہ اپنے ولاگ کو اینڈ کروں گی۔ انشاءاللہ کل ایک اچھا سا ولاگ شادی والا آپ کے ساتھ شیئر کروں گی، تو انشاءاللہ انتظار کیجیے گا میرے ولاگ کا، اور نیکسٹ ولاگ میں ملتے ہیں۔ آپ سب کے دعاؤں کی بہت زیادہ ضرورت ہے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ چینل کو سبسکرائب نہیں کیا سبسکرائب کریں، اور میری امی کے لیے اسپیشلی دعا کیجیے گا، یار میری امی کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہے، پلیز دعا کریں اللہ پاک میری امی کو صحت والی لمبی زندگی عطا کریں، آمین ثم آمین۔ کسی کی ماں کو اللہ پاک کچھ بھی نہ کریں۔ تو بس یہ انشاءاللہ کل کے ولاگ میں ملتے ہیں، اپنا ڈھیر و ڈھیر خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔